मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर रहमान फ्रॉम मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। आज मैं बात करने जा रहा हूँ स्मोकिंग के बारे में। सबको मालूम है कि स्मोकिंग अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन मैं इसको एक मेडिकल पर्सपेक्टिव में यानी एक डॉक्टरी नुक्ता नज़र से बताना चाहूँगा कि इसके क्या नुकसानात हैं। पहले तो ये समझ लीजिए कि स्मोकिंग हम एक ब्रॉड कैटेगरी है। इसमें हुक्का स्मोकिंग, सिगरेट स्मोकिंग, सिगार स्मोकिंग, पाइप स्मोकिंग या ये वैपिंग, ये सब हम स्मोकिंग की कैटेगरी ही में डालते हैं, क्योंकि सब के अंदर टोबैको है। वैपिंग में शायद वो नहीं है, वो निकोटीन है, उस शायद सेपरेट कैटेगरी है, लेकिन बाकी सब में टोबैको है। और टोबैको इनहेल जब आप करते हैं किसी भी तरीके से, उसके कुछ नुकसानात आपको हो सकते हैं। अच्छा, ऐसा ज़रूरी नहीं, ये बात सही है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि अगर आप स्मोकिंग करते हैं या हुक्का पीते हैं तो ज़रूर आपको उससे कॉम्प्लिकेशन होगी। ऐसा नहीं है। कई लोग ऐसे भी हैं जो लकी हैं या उनकी बॉडी के अंदर कुछ ऐसा प्रोटेक्टिव मैकेनिज़्म है, वो स्मोकिंग करने के बावजूद उसके बुरे असरात उनको नहीं होते, कि कुदरत की तरफ से कोई ऐसा सीक्रेट है जो हमें नहीं मालूम। और वो तमाम कॉम्प्लिकेशंस जो स्मोकिंग से रिलेटेड है वो नॉन स्मोकर्स को भी हो सकती हैं। यानी ये दो एक्सेप्शंस हैं। स्मोकिंग करने का ज़रूरी मतलब नहीं कि उससे आपको कॉम्प्लिकेशंस होगी, और ना स्मोकिंग करने की कोई गारंटी नहीं कि आपको वो मसाइल नहीं होंगे। ठीक है, लेकिन साइंस ने ये बताया है कि स्मोकिंग कोई शख्स जितनी ज़्यादा करता है और जितनी ज़्यादा देर तक करता है, उसके साथ उसके चांसेस बढ़ जाते हैं। हम एज ए डॉक्टर तो हम तो चूँकि पूरी कम्युनिटी को डील करते हैं, तो हमारे तजर्बे में ये आया कि वो लोग जो ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, ज़्यादा देर से कर रहे हैं, उनको कुछ बीमारियां होने के चांसेस उन लोगों से जो स्मोक नहीं करते वो बहुत ज़्यादा है। इसलिए तो हमें हमारे एंड पे कतई कोई शक नहीं है कि स्मोकिंग हार्मफुल है। स्मोकिंग आपकी हेल्थ को नुकसान दे सकती है। अगर अभी तक आपको कोई इसका नुकसान नहीं हुआ तो इससे ये नतीजा मत अखज़ कीजिएगा कि आपको नहीं हो सकता, तो प्लीज़ अभी से केयरफुल हो जाए। तो क्या क्या, एक तो मैंने पहले बताया कि टोटल सिगरेट, एक बंदा 20 सिगरेट पीता है डेली और वो 10 साल से पी रहा है, और एक और बंदा है वो 10 सिगरेट डेली पीता है लेकिन वो 20 साल से पी रहा है, तो दोनों में टोटल जो एक्सपोजर है टोबैको को एक जैसा हो गया, तो दोनों में एक जैसा रिस्क है इनका किसी जो कॉम्प्लिकेशंस का। तो कॉम्प्लिकेशन क्या क्या है? एक तो सीधी सीधी लंग से रिलेटेड है। सबसे इम्पोर्टेंट मसला तो लंग से है, चूँकि बंदा सिगरेट पीता है तो सीधा धुआं, उसके अंदर जो निकोटीन है, उसके अंदर कार्बन पार्टिकल्स हैं, कई कार्सिनोजेंस हैं, कोई 3-4 हज़ार किस्म के केमिकल्स होते हैं टोबैको में जो कि आपको नुकसान दे सकते हैं। तो मुख्तलिफ तरह की इरिटेशन करते हैं। सबसे पहले तो क्रोनिक ब्रोंकाइटिस हो जाता है, यानी हर वक्त की खांसी और बलगम आता है। फिर एक चीज़ है एम्फाजीमा, वो हो सकता है जिसमें आपके लंग्स फैल से जाते हैं, लेकिन वो उनमें से जिस जहाँ पे ऑक्सीजन ने जिस्म में जाना होता है और जिस्म की जो कार्बन डाइऑक्साइड से निकलना होता है वो सरफेस कम हो जाती है, तो आप में जिसमें ऑक्सीजन का लेवल कम हो जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड लेवल का लेवल बढ़ जाता है, तो आपको सांस चढ़ता है और आपको रेस्पिरेटरी फेलियर हो सकता है जिसको बोलते हैं। तो दोनों को हम क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ कहते हैं। बहुत ही एक अजियतनाक कैफियत है, चूँकि फिर आप जो रूटीन के काम हैं जो बंदा नॉर्मली दौड़ के करता है वो बंदा कर ही नहीं पाता, चूँकि सांस चढ़ता है। सांस चढ़ने के मुख्तलिफ लेवल्स हैं। शुरू में एक्सर्शन में चढ़ेगा, फिर थोड़े से चलने फिरने से चढ़ेगा, फिर ऐसी कैफियत भी आ सकती है जब बैठे बैठे भी सांस चढ़ना शुरू हो जाए। अनफॉर्चुनेटली ये बिल्कुल मामूली सिम्टम से शुरू होकर प्रोग्रेस होता जाता है और ये रिवर्सिबल नहीं होता। ये प्लीज़ नोट कीजिए, ये बहुत मैं वसूख के साथ ये बात कर रहा हूँ कि ये जो क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ है, जो आहिस्ता आहिस्ता आपके लंग्स डैमेज होते हैं, जो सांस की नालियाँ तंग होती हैं, इसको हम फर्दर तंग होने से तो रोक सकते हैं सिगरेट बंद करके, लेकिन अगर बंद हो जाए तो वापस नहीं कर सकते इस प्रोसेस को। तो इसलिए बेस्ट टाइम है कि आप अपनी अर्लीस्ट सिम्टम में सिगरेट स्मोकिंग और हुक्का स्मोकिंग बंद करें।
اس کے علاوہ ایک اور بہت ہی خطرناک قسم کی کنڈیشن ہے، لنگز میں ہوتی ہے، وہ ہے لنگ کینسر۔ لنگ کینسر بھی اسموکر کے مریض، جو اسموکر لوگ ہیں ان میں زیادہ ہوتا ہے، تو وہ ایک بہت ہی خطرناک چیز ہے، چونکہ لنگ کینسر ان کینسرز میں ہے جو کہ تشخیص کے بعد بھی ہمیں بہت ایک ہیلپ لیسنیس ہی محسوس ہوتی ہے، چونکہ اس کے اندر ٹریٹمنٹ آپشن بہت زیادہ نہیں ہیں۔ وہ آلریڈی جب تشخیص ہوتا ہے وہ آلریڈی پھیل چکا ہوتا ہے، تو اس لیے وہ ایک بڑی بیچارگی سی کیفیت ہو جاتی ہے۔ یہ جو کہ اسموکنگ ینگ ایج سے لوگ شروع کر لیتے ہیں، تو ممکن ہے ینگ ایج میں ہی آپ کو ان میں سے کوئی بیماری ہو جائے۔ اس کے علاوہ منہ کا کینسر، زبان کا کینسر، گلے کا کینسر، خوراکی نالی کا کینسر، یہ سارے کینسر اسموکرز میں زیادہ ہیں۔ اس کے علاوہ جو دل کی بیماریاں، چونکہ اسموکرز میں عام طور پہ آپ کی جو نالیاں ہیں وہ تنگ ہو جاتی ہیں۔ جب خون کی نالیاں تنگ ہوتی ہیں تو یوں سمجھ لیجیے کہ کوئی بھی آرگن افیکٹ ہو سکتا ہے۔ دل کی نالیاں تنگ ہو جائیں تو دل کی نالیوں کو تنگ ہونے سے ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے، انجائنا ہو سکتا ہے، ہارٹ فیلر ہو سکتا ہے۔ اسی طرح سے دماغ کی نالیاں تنگ ہونے سے فالج ہو سکتا ہے اور یادداشت کم ہو سکتی ہے۔ اور باڈی کے جو ہیں نالیاں بند ہونے سے، ہاتھ کی نالی بند ہو جائے تو کئی دفعہ گینگرین ہو جاتی ہے، پاؤں کی نالی تنگ ہونے سے پاؤں کانٹنا پڑ سکتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اسموکنگ سے ریلیٹڈ ہے۔ اس میں سائنس نے کسی شک و شبہ کے بغیر یہ ثابت کیا ہے کہ سگریٹ پینے سے، حقہ پینے سے، ٹوبیکو کنزیوم کرنے سے ان بیماریوں کا چانسز آپ کو بڑھ جاتے ہیں، اور اگر ان میں سے کچھ ہو جائے پھر سوائے پچھتاوے کے کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم ڈاکٹر بھی اتنے ہی ہیلپ لیس فیل کریں گے جتنے آپ کریں گے۔ اس لیے پلیز اگر آپ سگریٹ پیتے ہیں تو آج ہی وعدہ کریں اپنے ساتھ کہ آپ چھوڑیں گے۔ اچھا، جب چھوڑنے کی بات آتی ہے، سب سے امپورٹنٹ اور جو سنگل بات ہے جو میٹر کرتی ہے وہ ہے آپ کی ول پاور۔ اگر آپ بہت دیر سے بہت زیادہ بھی سگریٹ پی رہے ہیں تو بھی آپ سگریٹ چھوڑ سکتے ہیں۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ پھر تھوڑی سی آپ کو زیادہ دشواری ہوگی، لیکن اگر آپ 10-15 سگریٹ پیتے ہیں پھر تو میرے خیال میں آپ جب بھی چاہیں تو چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ نہیں چھوڑ پا رہے تو اس کا مطلب آپ ایکچولی چاہ ہی نہیں رہے، ٹھیک ہے؟ آپ اگر چھوڑنا چاہتے ہیں تو اپنے ڈاکٹر سے بات کریں، وہ آپ کو کچھ ہیلپ ایکسٹینڈ کریں گے۔ وہ آپ کو سب سے امپورٹنٹ تو یہ ہے کہ کاؤنسلنگ کرنی ہے۔ آپ نے سگریٹ جب چھوڑنے، کوئی بھی جب پرانی عادت بندہ چھوڑتا ہے تو تھوڑی سی تکلیف میں سے گزرنا پڑتا ہے۔ اس تکلیف کو آپ اگر خود ہی سہ لیں تو ایک تو یہ بہت اچھا طریقہ ہے۔ ادروائز کئی ادویات ہیں جو آپ کو ہیلپ کر سکتی ہیں سگریٹ چھوڑنے کے پروسیس میں، لیکن آپ نے اپنے ساتھ یہ وعدہ کرنا ہے کہ ایک دفعہ چھوڑے تو دوبارہ سے آپ نے نہیں پینے۔ نہ صرف اپنے دوبارہ سے نہیں پینے، بلکہ اگر آپ کے دوست حضرات آپ کے ہیں ان کو بھی اس کے اوپر مائل کریں کہ آپ سگریٹ اور یہ باقی جو تمباکو کشی بند کریں، تمباکو نوشی بند کریں، کیونکہ ایک بہت ہی انفارچونیٹ چیز ہے کہ بندہ خود اپنے لیے مصیبت کریٹ کرے اور پھر بعد میں نہ صرف خود ایک تکلیف میں مبتلا ہو بلکہ اپنی فیملی کو بھی ایک اس قسم کا، آپ اگر بیمار ہوتے ہیں تو ظاہر آپ کی فیملی بھی افیکٹ ہوتی ہے، پھر اس کے ٹریٹمنٹ کے اخراجات بہت بڑھ جاتے ہیں، بہت زیادہ آپ کی پروڈکٹیوٹی کم ہو جاتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ انسان نے جو اپنے لیے جو ایک سنگل ورسٹ چیز انوینٹ کی ہے وہ یہ اسموکنگ ہے۔ تو پلیز اس کو کوشش کریں۔ اگر آپ ویپنگ کر رہے ہیں تو ویپنگ جو ہے وہ ایکچولی ڈیولپ کیوں ہوئی تھی؟ اس کے اندر تھوڑی نکوٹین ہے، وہ ایک ٹول کے طور پہ ڈیولپ ہوئی تھی کہ اگر آپ سگریٹ چھوڑتے ہیں تو آپ ویپنگ پہ آ جائیں، چونکہ ویپنگ میں ہوتا ہے کہ آپ گریڈ کر سکتے ہیں، نکوٹین لیول کو گریڈ کر سکتے ہیں، ایسا ایسا کم کریں تو پھر آپ کے سگریٹ آسانی سے چھوٹ سکتے ہیں۔ تو لوگوں نے کیا کیا کہ اسموکنگ کو چھوڑ کے ویپنگ پہ آ گئے اس خیال سے کہ یہ ہارملیس ہے۔ ویپنگ بالکل ہارملیس نہیں ہے، کیونکہ ایک انسان کی ایک نفسیاتی ایک ایسی چیز ہوتی ہے کہ اگر آپ کو لگے نا کوئی چیز یہ سیف ہے تو وہ زیادہ کر لیتا ہے، تو پھر لوگ زیادہ کر لیتے ہیں، اس سے بھی نقصان، اس سے بھی کئی طرح کے لنگ ڈیمیج ہوتے ہیں۔ تو تمام طرح کی اسموکنگ کا اپنا اپنا رسک ہے۔ پلیز آج سے وعدہ کریں اپنے ساتھ کہ آپ چھوڑیں گے۔ آپ کی ول پاور آپ کو ہیلپ کرے گی۔ اگر آپ کو میڈیکل ہیلتھ کی ضرورت ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں، وہ آپ کو کئی طرح کے مشورے دیں گے۔ کئی نکوٹین چوئنگم ہوتی ہے، پیچز ہوتے ہیں، کئی ٹولز ہیں، کوئی آپ کے جو اسموکنگ جب بند کریں گے تو آپ کے اوپر ایک جو تھوڑی سی ٹینشن، انگزائٹی سی، ریسٹلیسنس سی ہوگی، نیند اڑے گی، اس کو ہیلپ کرنے کی دوائی ملے گی آپ کو۔ لیکن ایک پراپر پروگرام کے تحت آپ سگریٹ چھوڑیں اور اپنی صحت کو آگے فردر کمپلیکیٹ ہونے سے بچائیں۔
میں نے اسموکنگ کبھی نہیں کی، مجھے اس لیے نہیں پتا کہ کتنا مشکل ہوگا چھوڑنا، بٹ یہ مجھے پتا ہے یہ ممکن ہے چھوڑنا. بہت سارے لوگوں نے کامیابی کے ساتھ چھوڑے ہیں اور اپنی صحت کو پروٹیکٹ کیا. اجازت چاہوں گا پروفیسر عزیز الرحمان، وہ میڈسٹین، اپنی بیماری کو سمجھیں.